سردی کا موسم ہے اور اس موسم میں عمومی طور پر بندے کو کبھی بخار، کبھی نزلہ، کبھی زکام اور کبھی چھاتی کا بند ہو جانا، کبھی سر میں درد کا ہو جانا اور کبھی پورے جسم کے اندر درد کا ہو جانا، یہ انسان کے ساتھ اس موسم میں عمومی طور پر ہوتا رہتا ہے۔ تو اس کے لیے اکثر انسان کبھی کبھی دوائی لے لیتے ہیں اور کبھی وہ دوائی نہیں لیتے، کہتے ہیں کہ یہ موسم کی وجہ سے ہے تو ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن ان تمام بیماریوں سے بچنے کے لیے میں آج ایک قہوہ لے کر آیا ہوں آپ کی پاک بارگاہ میں، جسے حکیمی قہوہ کہا جاتا ہے۔ اس کو آپ استعمال کریں گے انشاءاللہ یہ ساری کی ساری بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ اس سے پہلے آپ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر روز آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ تو آئیے ہم اپنے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم چھوٹا سا ٹکڑا لیں گے دار چینی کا، چھوٹا سا ٹکڑا یعنی کہ اتنا ٹکڑا ہم لیں گے دار چینی کا۔ اس کے بعد ایک عدد ہم لیں گے بڑی الائچی، بڑی الائچی کے بعد ہم ایک چمچ لیں گے سونف۔ اب ہم نے یہ تین چیزیں لے لی، اس کے بعد ہم لیں گے 3 عدد لونگ، 3 عدد لونگ بھی اس میں شامل کر لیں گے۔ ایک عدد ہم لیں گے اناب، اناب کا بیج ہوتا ہے، دانہ ہوتا ہے، جیسے بیر ہوتے ہیں نا اس شکل میں ہوتا ہے، ایک عدد ہم وہ لے لیں گے۔ اس کے بعد ہم لیں گے 2 ٹکڑے ملٹھی کے۔ اب ہم ان سب کو آپس میں مکس کر لیں گے۔ اگر ہو سکے تو ہم اس کے اندر سونف کی جڑ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اب ان کو آپس میں ملا کر مکس کر کے آپ ½ کلو پانی لے لیں۔ ½ کلو پانی ایک برتن میں ڈال کر یہ ساری چیزیں اس کے اندر ڈال دیں۔ اس کے بعد اس کو آپ چولہے پہ چڑھائیں اور آگ جلاتے رہیں۔ جلاتے جلاتے یہ جو پانی ہے جب آدھا رہ جائے تو اس کے بعد آپ اس کے اندر چینی ڈالیں۔ جب آپ چینی ڈال لیں، چینی ڈالنے کے بعد آپ اس کو اتار لیں۔ ہاں، چینی کے بجائے اگر آپ شکر استعمال کرنا چاہتے ہیں تو شکر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ چلو شکر استعمال ہو گئی، پک گئی، آپ چولہے سے اس کو نیچے اتاریں اور کسی ایک برتن میں اس کو چھان لیں۔ جب ایک برتن میں چھان لیں، اگر آپ چاہیں تو اس میں لیمو بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ لیمو کے بڑے فائدے ہیں کہ کسی کو بلغم ہے، زکام ہے، ناک بند ہے تو لیمو والا قہوہ اگر استعمال کریں تو یہ بہت جلدی کھل جائے گا۔ اگر چھاتی بند ہے تو بھی اس کے اندر لیمو ایڈ کر سکتے ہیں۔ ہاں، ورنہ اگر آپ لیمو نہ بھی شامل کریں تو کوئی ضروری نہیں ہے۔ آپ اس کو کم از کم ایک ہفتہ صبح شام ایک ایک کپ استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز۔ یہ نسخہ کوئی عام نسخہ نہیں، یہ نسخہ ایک ایسا نسخہ ہے جو کہ ہم اپنے گھر میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ میں خود بھی اس کو استعمال کرتا ہوں اور میرا نام حکیم محمد شاہد چشتی ہے۔ میں روزانہ اس کو استعمال بھی کرتا ہوں اور لوگوں کو بتاتا بھی ہوں، اور جن جن لوگوں نے اس کو استعمال کیا الحمدللہ ان کو اس کا فائدہ ہوا۔